बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। कोरोना वायरस की जो मरीज़ों की तादाद है, जो फैलाव की तादाद है पाकिस्तान में, उसमें ख़तरनाक हद तक इजाफ़ा हो रहा है। अब हमें केसेस के बढ़ने की रफ्तार बहुत तेज़ नज़र आ रही है। इस वक्त पाकिस्तान में अमवात की तादाद 526 है। जो मुतासरीन हैं उनकी तादाद 23,000 के हिंसे को छू रही है। ये ग्राफ जो ख़तरनाक तरीन ममालिक हैं इसकी प्रोजेक्शन उनके जैसी है। इस सूरत हाल में ये दावा किया जा रहा है मुख्तलिफ मुल्कों की जानिब से कि कोरोना वायरस का इलाज दरियाफ्त करने के वो करीब पहुँच गए हैं। बहुत सारे ममालिक वैक्सीन पर काम कर रहे हैं। इसके क्लिनिकल ट्रायल्स पर जो काम है वो हो रहा है। इसको जो इंसानों पर तजुर्बा करने का अमल है उससे अभी दूर, लेकिन जो जानवरों पर तजुर्बा करने का अमल है इसका वो शुरू हो गया है। और अभी मुख्तलिफ जो अद्वियात हैं FDA उन पर भी इस वक्त रिसर्च के मराहिल में है और काम जारी है। ऐसे में अहम तरीन खबर यह है कि इसराइल ने यह दावा किया है कि उसने कोरोना वायरस का मुमकिना इलाज दरियाफ्त कर लिया है। इसराइल की जानिब से कहा गया है कि ऐसी एंटीबॉडी दरियाफ्त कर ली गई है जिससे कोरोना वायरस का जो इलाज है वो मुमकिन होगा। इसराइल ने कोरोना वायरस का इलाज दरियाफ्त करने का दावा किया है, जिसके बाद इसराइल के वज़ीर दिफा का ये कहना है कि हमने ऐसी एंटीबॉडी तैयार कर ली है जिसको मरीज़ के जिस्म के अंदर ही वो वायरस को तबाह कर देगी। और जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं इस हवाले से वो ये बताती हैं कि कोरोना वायरस के इलाज के बारे में इसराइल की जो वज़ारत दिफा है और जो इसराइल का इंस्टीट्यूट बराए बायोलॉजिकल रिसर्च है, इनकी ये मुश्तरका काविश है। इसराइल के वज़ीर दिफा ये कहते हैं कि उन्होंने इंस्टीट्यूट का दौरा किया है, वहाँ जो ब्रीफिंग मिली है उन्हें और वज़ारत दिफा के हुक्काम ने जो बताया है उसके बाद वो ये दावा करने की पोजीशन में हैं कि उन्होंने कोरोना वायरस का इलाज दरियाफ्त कर लिया है। ये मुकम्मल इलाज दरियाफ्त करने का जो दावा है उसके ये अव्वलीन दावों में शामिल है और ये एक अहम डेवलपमेंट करार दी जा सकती है। इस सूरत हाल में जब हमें ये दावे नज़र आ रहे हैं, हमें ये सूरत हाल नज़र आ रही है, इसराइल और अमेरिका मिलकर जो खेल खेल रहे हैं, जो इस वबा के आलम में उनकी तैयारियां और जो उनके एक्शंस हैं वो बड़े ख़तरनाक हैं और वो पूरी दुनिया को, खा वो इस्लामी ममालिक हों या गैर इस्लामी ममालिक हों, जिनके अमरीकी मुफादात के ख़िलाफ़ जिन्हें वो समझते हैं, उनके हवाले से जो उनके एक्शंस हैं वो इस वक्त बढ़ते जा रहे हैं। इस सूरत हाल में अमेरिका ने चीन से कशीदगी के पेश नज़र ग्वाम में जो अपना फ़िज़ाई अड्डा बंद कर दिया था एंडरसन एयरपोर्ट्स, वहाँ पर अब अपने एक बार फिर बमबार तैयारों को और सैकड़ों अहलकारों को एक बार फिर तैनात कर दिया है। एक महीना पहले अमेरिका ने यहाँ से अपने बमबार तैयारे वापस बुला लिए थे। अब जो गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं उसके मुताबिक यहाँ लड़ाका तैयारे और जो 9th बॉम्ब स्क्वाड्रन है उसके 200 के करीब हवाबाज जो हैं उन्हें दोबारा ग्वाम में यहाँ तैनात कर दिया गया है। इस डेवलपमेंट को चीन के और अमेरिका के दरमियान जो कशीदगी बढ़ती जा रही है उसका शाखसाना करार दिया जा रहा है। एक्सपर्ट्स ये बता रहे हैं कि अमेरिकी एयरपोर्ट की जानिब से जो न्यू रिलीज़ है उसमें 7वें बॉम्ब विंग कमांडर के जो हुक्काम हैं, अस्करी हुक्काम, वो ये कहते हैं कि हम ग्वाम में वापसी के बाद अब बड़े पुरजोश हैं और उनका ये कहना है कि हमें फ़ख्र है कि अमेरिका को और उसके इत्तेहादियों को जो चैलेंजेस दरपेश हैं उनसे, उन ख़तरात से निमटने के लिए हम बमबार फ़ौज के साथ काम जारी रखेंगे और हमारी जंगी तैयारियां मुकम्मल हैं। गुज़श्ता महीने ग्वाम से अमरीकी बमबार तैयारों को वापस बुला लिया गया था, मगर अब जो एयरफोर्स ग्लोबल राइट कमांड है उसने वाज़े किया है कि जो एशिया पैसिफिक रीजन है इसकी पॉलिसी तब्दील नहीं हुई है और इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि स्ट्रेटजिक बमबार तैयारे ज़्यादा अरसे तक ख़ित्ते से गायब रहेंगे। एक जानिब चीन से बढ़ती लड़ाई में जिसमें अमेरिका चाइनीज़ वायरस, चाइना वायरस, और ये कह रहा है, माइक पॉम्पियो ने कहा था कि ये वायरस जो है वो वुहान की लेबॉर्ट्री में तैयार किया गया और इसे जो है वो अमेरिका के ख़िलाफ़ बनाया गया है ख़ास तौर पर, और दुनिया भर में वो दावे, वो लड़ाई अपनी जगह। दूसरी जानिब
چین اس کا مسلسل جواب دے رہا ہے. حالانکہ اس سے پہلے جو مختلف ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ وائرس جو ہے یہ برطانیہ کی ایک لیب میں تیار کیا گیا، ایئر کینیڈا کے ذریعے اسے ووہان بھیجا گیا تھا. خود چائنیز ایکسپرٹس جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ملٹری گیمز تھے ان میں جو امریکی ٹیم شامل ہوئی تھی وہ اس وائرس کو ووہان لے کر آئی ہے. اور اب اس صورتحال میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ پڑھے جانے والے جرنلز ہیں ان جرنلز نے یہ کہا ہے کہ یہ وائرس لیبارٹری میں تیار نہیں کیا گیا، یہ مین میڈ وائرس نہیں ہے. گو کہ عبداللہ حسین ہارون صاحب نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ یہ مین میڈ وائرس ہے اور اسے لیبارٹری میں تیار کیا گیا ہے. مگر اب جو ایک بار پھر اس بحث نے دوبارہ جنم لیا، دوبارہ یہ بحث شروع ہوئی ہے، اور مائک پومپیو اور امریکن جو ایکسپرٹس ہیں، جو حکام ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ چائنا نے ووہان کی لیبارٹری میں تیار کیا ہے اور اسے دنیا بھر میں پھیلایا ہے. اس تمام صورتحال میں جہاں یہ لڑائی ہو رہی ہے، جہاں اسرائیل یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس نے ویکسین دریافت کر لی ہے، اسرائیل نے اپنے بارڈرز کو بند کرنے کا، وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کا بڑا زبردست کام کیا تھا، اور ان کے ہاں جو وائرس کا پھیلاؤ ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. اور امریکہ جو ہے ٹرمپ صاحب اس پر مسلسل WHO کو اور جو دنیا بھر کے حکام ہیں، جو چائنیز آفیشلز ہیں، ان کو آپ ذمہ دار قرار دیتے ہیں کہ وائرس ان کے ہاں پھیلنے کی وجہ یہ ہے، اور پھر WHO کے فنڈز بھی ان کی جانب سے روکے گئے. اس میں اسرائیل نے اس تمام صورتحال میں جس میں انسان وائرس سے مر رہے ہیں، جس میں یہ انبات ہو رہی ہیں، شام کے شہر حلب میں ایک سائنسی تحقیق کے مرکز کو نشانہ بنایا ہے. شام کا جو محکمہ دفاع ہے اس نے اس کارروائی کا گو کہ بھرپور جواب دیا ہے، مگر گزشتہ اگر چند ہفتوں کی بات کی جائے تو شام کے اندر ہونے والی اسرائیلی حملوں اور ان کی جو شدت ہے اس میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اور حالیہ ان حملوں میں شام نے اسرائیل کے ملوث ہونے کا الزام عائد کیا ہے. اسرائیل کے لڑاکا طیاروں کے ایک گروپ نے حلب میں جو سائنٹیفک ریسرچ سینٹر ہے اس پر کم سے کم 12 میزائل داغے ہیں، 5 میزائلز مرکز پر گرے ہیں، اور یہ سائنسی تحقیق کا مرکز مکمل طور پر تباہ ہو گیا ہے. یہ میزائل شامی فضائی دفاع کو گمراہ کرنے کے فضائی اہداف پر استعمال کیے گئے ہیں، یہ ایکسپرٹس بتا رہے ہیں. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ماضی میں سائنسی مرکز کیمیائی ہتھیاروں کی تیاری، میزائلز اور بھاری ایندھن سے تیار ہونے والے اسلحے کا مرکز تھا. یہ مرکز اب مکمل طور پر ملیہ میٹ کر دیا گیا ہے. بعد میں اس مرکز کو جو ایرانی ٹیکنالوجی کے ذریعے میزائلوں کی صلاحیت ہے اس میں اضافے کے لیے ایک تحقیقی مرکز میں تبدیل کر دیا گیا تھا. تو جہاں وبا سے انبات ہو رہی ہیں، جہاں انسانیت اس وبا سے انبات کی اس صورتحال میں علاج ڈھونڈنے میں لگی ہوئی ہے، جہاں مختلف ملکوں میں بچاؤ کی اسٹریٹجی تیار کی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈیمیج لمیٹیشن جو ہے اس پر اب کام ہونا ضروری ہے. ڈاکٹر فوجی بھی یہ کہتے ہیں کہ ممکن ہے کہ یہ سیزنل ہو جائے اور ہمیں اس کے ساتھ رہنا پڑے، اور ہمیں جو ہے مسلسل اور مستقل لاک ڈاؤن ہم نہیں کر سکتے. تو اس میں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. میں نے یہ کہا تھا کہ میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کی کمنٹس کو آنسر کرنے کا سلسلہ دوبارہ شروع کروں. تو محمد منیر احمد صاحب انہوں نے کمنٹ کیا ہے، گل خان صاحب نے کمنٹ کیا ہے، زبیر فرید نے کمنٹ کیا ہے، فیصل سعید نے کمنٹ کیا ہے، اکرام الحق صاحب جو ہیں انہوں نے بات کی ہے. محمد منیر صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو پیسے ہیں جو گورنر چودھری محمد سرور کی افطاری کی بات ہو رہی تھی، یہ پیسے مستحقین پر خرچ ہونے چاہیے، اس بات سے اختلاف ممکن نہیں ہے. لیکن یہ جو تھی افطاری یہ گورنر ہاؤس کا اور یونیسیف کا جو اسے کہہ سکتے ہیں ہم مشترکہ اقدام تھا، اور اس میں جو تعداد تھی وہ بہت تھوڑی تھی. مگر میں آپ کی اس بات سے ایگری بھی کروں تو اس کا جو مقصد تھا وہ اس مقصد کو دیکھنا چاہیے. وہ مقصد تھا سجیسٹنز لینا اور پھر انہیں جو ہے جو ایفرٹس ہو رہی ہیں ان میں شامل کرنا. گل خان صاحب نے اس پر بات کی اور تعریف کی. زبیر فرید صاحب نے جو ہے تنقید کی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ صحافی جو ہیں وہ انہیں ایسی کالز کو لبیک نہیں کہنا چاہیے. یہ بات ٹھیک ہے، لیکن وہاں جو لوگ بلائے گئے، ایک تو وہ مشاورت کے لیے، تجاویز کے لیے بلائے گئے. دوسرا ہم نے یہ کوشش کی، بہت سارے لوگوں نے، اور خاص طور پر میں نے یہ کوشش کی کہ جو شارٹ کمنگز ہیں، جو خامیاں ہیں، ان کی نشاندہی کی جائے. الحمدللہ جو لوگ لفافہ، سوٹ کیس، بریف کیس لیتے ہیں ان میں شامل نہیں. فیصل سعید نے جو سجیسٹنز ہیں ان کی تعریف کی.
آپ کا بہت شکریہ۔ اکرام الحق صاحب نے تنقید کی اور یہ جو گورنر صاحب کے حوالے سے بات کی، اور ٹھیک ہے، یہ آپ کی تنقید ہے، یہ آپ کا حق ہے۔ گورنر صاحب نے جو اپنے فیصلے کیے ہیں وہ ان کا حق ہیں، لیکن جو چیزیں ہیں انہیں ایک بڑے نقطۂ نظر سے، ایک بڑے دائرے میں دیکھنا چاہیے۔ محدود کر کے اگر ہم مخالفت کی حد تک اس کو دیکھیں گے تو میرا خیال ہے یہ مناسب نہیں ہے۔ چیزوں کو ان کی نیت کیا ہے اس کے لحاظ سے ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے کمنٹس کرتے رہیے، میری کوشش ہوگی میں جواب دوں۔ ہاں، کچھ ایسے کمنٹس کہ جن میں بلو دا بیلٹ لینگویج استعمال ہوتی ہے، اسے نہ میں جواب دینا چاہتا ہوں، نہ مجھے جواب اس کا میرا خیال ہے کہ دینا چاہیے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ویلاگ میں۔